झूठा पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से कहेंगे खुश आमदीद। और अब बात करेंगे एक ऐसे मर्ज़ की जिसके बारे में कहा जाता है कि अगर ये मर्ज़ आपको लाहक हो जाए तो ये दायमी होता है। दायमी का मतलब है कि फिर वो तमाम उम्र जो है वो आपका साथ नहीं छोड़ता और आपको उसकी ट्रीटमेंट ही करवानी जाए पड़ती है। हम बात कर रहे हैं ज़ियाबितिस यानी शुगर की। शुगर के बारे में यही कहा जाता है कि इस बीमारी की वजह से लाखों लोग जो हैं हर साल मौत का शिकार हो जाते हैं। और ये जब ये बीमारी किसी को हो जाती है या होने के बाद ये कहें कि कोई ख़ास इसकी उम्र होती है, तो अब जो है आलमी इदारा सेहत कहता है कि उनके मुताबिक हर साल तकरीबन 15 लाख लोग इस बीमारी की वजह से हलाक भी होते हैं। और ये बीमारी जो है उस वक्त लाहक होती है जब जिस्म में जो है ग्लूकोज जो है उसकी मिकदार उसमें जो खून है उसमें बढ़ जाती है और जिसकी वजह से फालिज, दिल के दौरा या फिर कहना चाहिए कि गुर्दों की बीमारियां, ब्लड प्रेशर, इस तरह की बीमारियां जो हैं उनका भी सामना करना पड़ता है। इसकी और क्या अलामात होती हैं और क्या जो है इसके सद्देबाब है, किस तरह इसका तरीका इलाज किया जाए, इस सब पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान हैं पहले चाहूँगी उनसे आपका तारुफ करवा दूँ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर फ़हीम अदरीसी, हर्बलिस्ट हैं, मदीने वाले। इनसे मिलते हैं और जानते हैं, लेकिन इससे पहले मैं इनको वेलकम करती हूँ। उससे पहले हम दिखाएंगे आपको एक पैकेज। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? ठीक है। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आज के प्रोग्राम में आप तशरीफ़ लाए और टाइम आपने निकाला, क्योंकि ये एक ऐसी बीमारी है मैं समझती हूँ कि जिसके बारे में हर एक को जो है जानना ज़रूरी है। बिल्कुल ऐसा ही है। बात सर ये है कि अभी तो जब वो पैकेज आप देखेंगे और देखने वाले नाजरीन देखेंगे तो उसमें कुछ चीज़ें शॉकिंग होंगी इंशाल्लाह देखने वालों के लिए, और एक डिफरेंट बात, एक हकीकी बात इंशाल्लाह पेश उससे करेंगे पता चलेगी। बिल्कुल, सबसे पहले हम देखते हैं एक पैकेज इस हवाले से, तो पैकेज देख के आएंगे तो फिर हम डॉक्टर साहब से बात करते हैं। तो चलें पैकेज देखते हैं। तिब की दुनिया के मशहूर व मारूफ गोल्ड मेडलिस्ट होम्यो डॉक्टर हकीम फ़हीम अरसा दराज से दुबई और कराची में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तमाम जिस्मानी बीमारियों का मुकम्मल इलाज सिर्फ और सिर्फ तिब्बे नबवी और नादरो नायाब जड़ी बूटियों से किया जाता है। शुगर का इलाज गारंटी असली जड़ी बूटियाँ जो अपने हाथ से निकाली गई हैं उनसे करते हैं। यही वजह है कि उनका कोई साइड इफेक्ट नहीं। आप चाहें तो एक हफ्ता दवा खाकर आजमा लें। एक हफ्ते में आपकी अंग्रेजी अद्वियात इंसुलिन बंद हो जाएगी और शुगर कंट्रोल हो जाएगी। 3 महीने की आप हमारी दवा इस्तेमाल करें, आपकी शुगर हमेशा के लिए कंट्रोल हो जाएगी। ना आपको हमारी दवा की जरूरत होगी और ना किसी और की। जी, ये हमने पैकेज देखा इस हवाले से। डॉक्टर फ़हीम जो है हमारे साथ हैं, उनसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब ये जो पैकेज हमने देखा इसमें हमने देखा कि जो ये बीमारी जिसके बारे में हम जिक्र कर रहे हैं और आजकल इसके लिए कोई उम्र नहीं है ना, किसी उम्र में भी हो सकती है, किसी को भी किसी वक्त। तो इसकी अलामात एक तो ये है कि बहुत जल्दी ज़ाहिर नहीं होती, आपको नहीं पता होता कि आपको वो बीमारी हो रही है या नहीं। लेकिन ये तरीका इलाज जो आप लोग बता रहे हैं 3 मंथ्स का तरीका इलाज है, इसके बारे में थोड़ा सा पहले बताइए, उसके बाद फिर हम इस बीमारी पर बात करते हैं आपसे। असल में डायबिटिक के हवाले से जो अगर हम डायग्नोस की बात करें, जिस तरह आपने कहा कि बीमारी का पता नहीं चलता जी। अक्सर लोग जब डायबिटिक का, शुगर का शिकार होते हैं तो वो ये समझते हैं कि एक जनरल वीकनेस है या मौसम की तब्दीली की वजह से ऐसा हो रहा है, चाहे वो कोई सी भी उम्र हो। मगर जब वक्त के साथ साथ उस मर्ज का पता चलने लगता है और किसी अच्छे फिजिशियन के पास जाते हैं और जब हम उसको शुगर चेक करवा रहे होते हैं, चाहे वो रैंडम फास्टिंग या HbA1c लेवल, 3 पैरामीटर्स होते हैं, फिर कुछ इंसुलिन लेवल के भी टेस्ट होते हैं। जब वो टेस्ट करवाते हैं तो फिर जाके पता चलता है कि पेशेंट डायबिटिक पेशेंट हो गया जी। उसमें 2 तरह के होते हैं। एक तो ये कि जिसकी इंसुलिन बिल्कुल भी नहीं बन रही होती, उसको तो वेरी फर्स्ट डे इंसुलिन पर डाल दिया जाता है। और एक पेशेंट इस तरह का होता है जिसकी इंसुलिन बन रही होती है मगर कम बन रही होती है, यानी जो उसका लबलबा है, पेनक्रियाज है, तो वो कम इंसुलिन बना रहा होता है, तो उसको ओरल मेडिसिन पर डाल दिया जाता है। मगर बस हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा ये गैप है। अब वो गैप जाने हैं या अनजाने हैं तो ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। इवन के डाइट चार्ट हमारे जो फिजिशियंस हैं और जो तरीका इलाज इस वक्त राइज है उन हॉस्पिटल्स के अंदर, क्लिनिक के अंदर जो फिजिशियंस होते हैं, कंसल्टेंट होते हैं, मगर उस डाइट चार्ट के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी बताई जाती हैं जो कि शुगर की वजह बनती है, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें नहीं बताई जाती जिससे शुगर आप कंट्रोल कर सकते हैं और अपने पेनक्रियाज या लबलबे को आप बेहतर से बेहतर परफॉर्म करने के आप क्या काबिल कहेंगे बना इस हवाले से? इस हवाले से अगर मैं थोड़ा सा टाइम लूंगा अपने जी बिल्कुल नाज़रीन का बिल्कुल, भी और आपका आपने भी। टाइम इसलिए लेना है कि सबको इस बात को समझाना जरूरी है। बिल्कुल ऐसा ही है। असल में मेरा मकसद किसी भी टीवी चैनल पर बैठकर अपने मुख्तलिफ अद्वियात रख कर और अपना एक तरीक़ेकार है डॉक्टर्स हजरात का या हुक्मा हजरात का कि मंजन बेच रहा है, इसको साफ और आम फहम अल्फाज में कहते हैं कि वो ना हो, बल्कि जो एक अल्लाह ताला ने एक मौका दिया कि एक कैमरा दिया, एक बड़े चैनल पे हम बैठते हैं और बात करते हैं, तो हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस का दे सकें, चीज़ें सिखा और बता सकें।
سب سے پہلی چیز تو یہ کہ ڈائبٹک شوگر کا مرض جان لیوا نہیں ہے. ہماری حرکات، ہماری ایکٹیویٹیز، ہمارا فوڈ اسٹائل، ہمارا میڈیسن جو ہم آرٹیفیشل لے رہے ہوتے ہیں وہ اس کو جان لیوا بنا دیتی ہے. ہاں جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ تقریباً 15 سے 30 لاکھ افراد تک بھی جی شوگر کے مرض سے ہر سال جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. جی اب اگر آپ کو ڈائبٹیز ہو گئی ہے، سب سے پہلے تو آپ اپنا لائف اسٹائل چینج کیجئے، ایکٹیویٹیز کیجئے کہ آپ نے کتنی دیر واک کرنا ہے، صحیح. آپ نے کب سونا ہے، کب اٹھنا ہے. دوسرا آپ کا ڈائٹ فوڈ اسٹائل چینج ہونا چاہیے، آپ کا ایٹنگ اسٹائل چینج ہونا چاہیے صحیح. کہ آپ نے سوائے قدرتی کوئی بھی چیز جو ان نیچرل ہو، غیر فطری ہو، وہ آپ نے کھانے پینے کے اندر، پہننے اوڑھنے کے اندر، چلنے پھرنے کے اندر، سونے اٹھنے بیٹھنے کے اندر استعمال نہیں کرنی. آپ کی ڈائبٹکس انیشلی فیز میں بھی ٹھیک ہو سکتی ہے. یعنی ہربل کی طرف جائیں، ہر چیز آرگینک لیں. اگر آپ کو مثال کے طور پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ 150 فاسٹنگ اور 250 نارمل ہوتی ہے شوگر. جی اگر 150 آپ کی شوگر آ گئی ہے بارڈر پہ، جی تو آپ اپنا لائف اسٹائل ہی ٹھیک کر لیں گے تو آپ کو ہربل کسی میڈیسن میڈیسن کی یا بھی ضرورت کسی نہیں. چیز کی بھی ضرورت نہیں ہے. صحیح. ہم اس وقت فوڈ کا اسٹائل چینج نہیں کرتے. لائف اسٹائل کے اندر جو فوڈ ایٹنگ اسٹائل ہے ہمارا، وہ ہم جنک فوڈ ہے، وہ آپ کو پتہ ہے کس طرح استعمال صحیح. ہو رہا ہے. پھر دوسری بات یہ کہ گندم، نبی کریم نبی عظیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی جو احادیث کے اندر ذکر ہے، ہسٹری جو کہتی ہے کہ مشکل سے 40 سے 50 کلو گندم کھائی ہو، یہ بھی ایک یعنی مستند بات نہیں ہے. ہاں ورنہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ آپ نے گندم کا استعمال ہی نہیں کیا. آپ جتنے واقعات دیکھیں، آپ کچھ نعت یا اشعار ہیں ان کے اندر بھی جوں کا ذکر ہوتا ہے. جی اسی طرح اگر ہم بات کرتے ہیں چینی، تو چینی آپ نے زندگی بھر استعمال نہیں کی. اسی طرح ہم بات کرتے ہیں چاول، تو آپ نے زندگی بھر استعمال نہیں کیے. تو یہ آرٹیفیشل فوڈ ہے. یہ تینوں چیزیں آپ کو بند کرنی ہوں گی. پانی آپ کو سکنگ کر کے چوس کے پینا ہوگا. پھر وہ پیدل کا سفر، وہ اونٹ کی سواری، وہ گدھے کی سواری، وہ گھوڑے کی سواری، وہ آج ہمارے پاس نہیں ہے. تو آپ واکنگ کریں. صحیح. ہم نے تو کوشش یہ کر لی ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ واش روم کا جو باتھ روم، ٹوائلٹ کا بھی آپ کے بیڈ روم میں ہونا، آپ کے گھر میں ہونا بہت نقصان دہ ہے. تو اگر مجبوری میں اگر آپ نے گھر میں، تو واش روم اب ٹرینڈ اب ایسا تو ہے لیونگ اسٹائل ہی یہی ہو گیا ہے، بالکل. سب ورنہ کا وے ایک آف وقت تھا لیونگ کہ یہی گھر ہے. سے دور ہوا کرتے تھے، پورے محلے کے، پورے گاؤں کے، پورے ولیج کے واش روم باہر ہوا کرتے تھے. تو اس کے پیچھے ایک سائنس ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہاں کے لوگوں کو عقل نہیں تھی. ابھی پرانے ادویات کی کچھ چیزیں اس طرح سے نکل رہی ہیں کہ ایون کہ حضرت نوح علیہ السلام کے دور کی باتیں بھی کچھ سامنے آ رہی ہیں کہ اس وقت بھی مواصلاتی نظام تھا، یعنی موبائل نما کوئی چیز سسٹم تھا جو پیغام ادھر سے ادھر چند منٹوں سیکنڈوں میں پہنچا کرتے تھے. صحیح. ہر دور میں ہی ہر رسائی دور میں پیغام کی ایسا ہوتی تھی. نہیں ہے کہ بالکل ہی آپ اس ٹائم پتھروں کے دور میں تھے، مگر اگر وہ چیزیں تھیں تو اس کے کچھ فوائد تھے. بالکل. آج ہم نے اپنی زندگی کو، اپنی لائف کو اتنا ہم نے دیکھنے میں تو اتنا جدید کر لیا ہے، مگر اس کے نقصانات بہت اور اس زیادہ کے ہیں. نقصانات اسی طرح ہمارے سامنے آ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب، آپ کی اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے آپ سے پوچھوں گی، ہمارے ناظرین جو آپ کو دیکھ رہے ہیں اس وقت بیٹھے ہوئے، وہ یہ آپ سے جاننا چاہتے ہیں. دیکھیں، سب سے اچھی چیز تو مجھے ڈاکٹر صاحب کی یہی لگی کہ ڈاکٹر صاحب سے جب میں نے پوچھا کہ کس طرح اگر آپ کو پتہ چلے کہ آپ کو جو ہے ذیابیطس ہے، شوگر ہے، تو آپ اس کو کس طرح کنٹرول کریں، تو انہوں نے کہا کہ لائف اسٹائل جو ہے اس کو جو ہے ایسا اپنائیں جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو. سب سے پہلی بات وہی کہ لائف اسٹائل اچھا ہوگا، آپ کا کھانا پینا اچھا ہوگا. کھانا پینا وہ نہیں کہ آپ باہر سے لے کے کچھ بھی کھا لیں، جس طرح آپ نے بتایا کہ ایسی چیزوں کا خوراک کا استعمال کریں جس سے آپ کی یہ شوگر جو ہے کنٹرول ہو. میری بہن، آج اگر ایک پروڈکٹ ہے، کوئی شیمپو ہے، جی اگر اس کی قیمت 400 روپے تو ہربل کا ٹیگ لگا کے وہ 800 روپے کا بیچا جا رہا ہے، مگر کیمیکل اس میں بھی ہے. ہم نیچرل گھر میں چیزیں کیوں نہیں تیار کرتے؟ آپ میرے یوٹیوب چینل پہ جائیں، آپ کو ادویات کی تیاری کے نسخے بھی ملیں گے، گھریلو اس طرح کے استعمال کی چیزیں کے بھی نسخے ملیں گے. ہم ہر چیز باہر کیوں جا رہے ہیں؟ ہم پیسے بھی زیادہ دیتے ہیں اور پھر ہم معاشی مشکلات کے شکار بھی رہتے ہیں اور اس کا رونا بھی روتے ہیں، مگر ہم ہوم میڈ پہ نہیں آ رہے. آپ ہر چیز جو ہے وہ انڈسٹریل. میں آپ کو بتاؤں، ایک تو چاول نقصان دہ، جی اس میں ڈالے جانے والا پکوان تیل نہایت ہی نقصان دہ. ہمارے ہاں جو بناسپتی گھی استعمال ہوتا ہے وہ نقصان دہ. اس کے ساتھ ساتھ جو ہم زردے کا رنگ ڈالتے ہیں، زردے کے خوشنما بنانے کو، کھانے کو. خوشنما دکھانے کے لیے، تو یہ زردے کا رنگ خود ایک زہر ہے. یہ ایک انڈسٹریل کیمیکل ہے جو کہ دوپٹے اور کپڑے رنگنے میں کام آتا ہے.
जिससे हम अपने चावल को रखते हैं। जिनसे हम अपने तो चावल डॉक्टर साहब फिर आप नाज़रीन ये आपसे जानना चाहते हैं कि अगर आपको पता चले कि आपको शुगर जैसी बीमारी जो है वो हो गई है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए अक्सर लोगों को मैंने सुना है वो करेले का पानी जो है वो पी रहे अच्छा, हैं। ये भी एक ये जो भी है ना मुझे आपसे बहुत पूछना है। मिसपरसेप्शन है कि मिसाल के तौर पे कि मैं वक्ती तौर पर कोई भी कड़वी चीज़ खाऊं और वो मेटाबोलाइज होके मेरे ब्लड में शामिल हो जाए और जब मैं शुगर चेक करूं तो ब्लड के अंदर शुगर नॉर्मल आए। तो ये मेरे भाइयों और बहनों से बुजुर्गों से रिक्वेस्ट है कि हमें ग्लूकोमीटर का इलाज नहीं करना, हमें ब्लड के अंदर शुगर नॉर्मल नहीं दिखाना, हमें अपने हमने एहसास लबलबे का इलाज करना है, पेनक्रियास का इलाज करना है, ताकि वो आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट को पूरा करे और आपकी जितनी मिकदार के अंदर आपके ग्लूकोज किसी भी वक्त एंटर हो जाए तो सीएनएस मैसेज करे और इतनी ही मिकदार में आपका इंसुलिन रिलीज होके कंबाइंड होके ये पूरी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड कर दे। सही। इस तरह आपकी बॉडी को एनर्जी तो नहीं मिलेगी। मैंने पहले भी जिक्र किया था अपने आखिरी प्रोग्राम में भी कि हम अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं, वक्ती तौर पे हमारे जितने भी लेबोरेटरी टेस्ट होते हैं, ग्लूकोमीटर के टेस्ट होते हैं, शुगर नॉर्मल हो जाती है, मगर उस पेशेंट की नींदें भी हराम है। और रात को भी 10-15 5 6 8 दफ़ा पेशाब के लिए यूरिन के लिए उठ रहा है, दिन में भी उसने 10-15 मरतबा यूरिन पास आउट करना है, आंखें उसकी ख़राब, हिम्मत ताकत से हलाल रिस्क रोजगार वो नहीं कमा सकता और डायरेक्ट गुर्दों पे इफेक्ट करती है बिल्कुल, बीमारी। अज़वाजी डॉक्टर जिंदगी साहब, उसकी डिस्टर्ब है, कलर उसका डल हो रहा है, तो इलाज हो रहा है, वो कैसा इलाज है? सही। आपसे अभी और भी मुझे बहुत सारी बातें करनी है और एक चीज़ और पूछनी है आपसे मुझे कि कहते हैं कि शुगर कभी लो हो रही है तो कभी हाई हो रही है। अगर लो है तो उसमें भी क्या आपका जो लिविंग स्टाइल है उसको चेंज करने से बेहतरी आएगी, ये आपसे जानते हैं। लेकिन यहाँ लेते हैं एक ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो इसी पे बात करेंगे, क्योंकि जब आपको थकावट महसूस हो रही, कमज़ोरी हो रही, तो ऐसी सूरत हाल में आप किस तरीके से जो है अपने आम जिंदगी की जो एक्टिविटीज़ हैं उसे जारी रख सकते हैं। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं, आप हमारे साथ रहिएगा। जी, ब्रेक से आ गए हैं वापस और बात हो रही है शुगर के हवाले से। शुगर जब होती है तो उसके साथ मुख्तलिफ बीमारियां और साथ होती हैं, लेकिन डॉक्टर फ़हीम इदरीसी से मैं पूछ रही थी ब्रेक से पहले डॉक्टर साहब के शुगर लो होना भी सही नहीं है, शुगर हाई होना भी सही नहीं है। जैसे वो चलो ब्लड प्रेशर के बारे में तो हर कोई जानता ही है कि भाई वो क्या है, कातिल है, ज़िंदगी जो है से चली जाती है। अभी हमने इसके बारे में भी कहा, लेकिन शुगर अगर हाई है तो वो तो चलें कंट्रोल करने के लिए आपने फौरी कहा कि आप अपने लाइफस्टाइल में, क्या शुगर लो के लिए भी इसी तरह से ही अपना आपको लाइफस्टाइल जो मेंटेन करना पड़ेगा? आर्टिफिशियल मेडिसिन यूज करेंगे या कोई भी आर्टिफिशियल तरीका, चाहे वो हर्बल में भी आर्टिफिशियल तरीके मौजूद है जिसमें लोग मेथी दाने को इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, ये आर्टिफिशियल तरीके कहलाएंगे डॉक्टर साहब? जी हाँ, ये आर्टिफिशियल तरीके। उसकी वजह है कि वो हम धोखा दे रहे हैं। मिसाल के तौर पे एक स्विमिंग पूल है, उसका पानी शदीद गंदा है, उसमें आप कोई 7 या 14 कतरे ड्रॉप डबकाते और वो ऐसा ट्रांसपेरेंट हो जाता है कि एक ब्रांडेड जो मिनरल वाटर्स मौजूद है उस जैसा पानी हो जाता है। तो क्या वो पानी साफ हो गया? उसके अंदर जो पैथोजिन, जरासीम, जो भी एक ऐसे पैथोजेंस बैक्टीरियाज मौजूद हैं जो कि आपकी हेल्थ को नुकसान देंगे, वो अपनी जगह, उसका कलर साफ हो गया है। सही। जब आप पानी की बात कर रहे हैं, हमारे यहाँ तो भाई अब देखें, पहले तो हम डायरेक्ट नलके से पानी पिया करते थे, उसी का इस्तेमाल था, फिर आई भाई फिल्टर वाटर आ गए। अच्छा, आज से 50-60 साल पहले हमारी जो इस वक्त जदीद हाजिर एक साइंस है, एक तरीका इलाज है, उस तरीका इलाज का भी इस तरह इस्तेमाल नहीं होता था। आज से हम 60-80 ईयर्स पहले देखें तो वो वजूद में नहीं आया था। जितने जदीद तरीका इलाज आ गए उतनी ही बीमारी बढ़ गई। जितना हम मिनरल वाटर की तरफ जा रहे हैं, जितना हम इस तरह के, अब आप देखें कि ये आपको पता है कि जितने भी ये टेट्रा पैकिंग के अंदर इवन के दूध भी जो जिसकी ये प्रमोशन की जाती है, मुझे तो हैरत होती है। हम तो कहते हैं हाइजीन वही है। ऐसा केमिकल मिलाया जाता है कि जो कि मुर्दों को लगाया जाता है उनकी बॉडी को ज़्यादा दिन तक जिंदा रखने के लिए, ताकि पोस्टमार्टम किया जा सके, या उनको अगर आपने जो आखिरी रसूमात हैं 10-15 दिन, महीने बाद अगर आपने निपटानी है, उनके रिलेटिव बाहर हैं, प्रिजर्व करने प्रिजर्वेटिव जो कहलाते हैं, वो हम अपने फूड्स के अंदर इस्तेमाल कर रहे हैं, वही वाले। तो वो कुदरती तो नहीं हुआ। बिल्कुल। हम इवन के जो हमारे यहाँ जो एयर कंडीशंस इस्तेमाल हो रहे हैं, इवन के फ्रिज जो इस्तेमाल हो रहे हैं, उसके अंदर जो गैसेस हैं, यकीन करें वो कैंसर तक पैदा करती हैं।
تو اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو باہر رکھنے والی چیزیں وہ بھی ہم فریج میں ڈیپ فریزر کے اندر بھر رہے ہوتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب یہ تو اب ظاہری سی بات ہے، جتنے سہولتیں ہیں اتنی ہی بیماریاں بھی آ گئی ہیں، اب اس کے طریقہ علاج بھی ہیں، لیکن آپ جو طریقہ علاج لے کے آئے ہیں میں چاہتی ہوں تھوڑا گائیڈ کریں لوگوں کو کہ کس طریقے سے وہ کام کرتا ہے اور کتنے عرصے تک انہیں یوز کرنا ہے وہ میڈیسن. بالکل اسی طرح ہے. آپ یہی کہتے ہیں کہ چاہے وہ ڈائبٹک کا مرض ہو، چاہے وہ کڈنی ڈیزیز ہو یا کوئی بھی موذی امراض ہو، الحمدللہ ان کا ہربل ٹریٹمنٹ موجود ہے. تو ہم کوشش یہ کرتے ہیں اپنے آنے والے مریضوں کو کہ ان کو پرہیز کے ساتھ چیزیں بتا کے، جی، اللہ کا شکر ہے رزلٹ تو آ جاتے ہیں. جتنا آپ پرہیز کریں گے اتنی جلدی جو آپ آپ یہ کی باتیں ہمسی میں بتا رہی جان ہیں اس چھوٹ کے جائے. ساتھ ساتھ یہ چیزیں کرنی ہیں اس میڈیسن دیکھیں کے ساتھ. آپ جتنا پرہیز، حدیث شریف کے مفہوم میں ہے کہ پرہیز پرہیز. دواؤں کی ماں ہے. اب یہ بات میرے نبی عظیم فرما رہے ہیں، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ غیر قدرتی غیر فطری طریقے سے آپ جتنا پیچھے ہٹیں گے آپ یہ کہہ کے جان تو چھڑا سکتے ہیں کہ ہم یہ علاج نہیں کر رہے، اس میں یار پرہیز ہے، یہ چیزیں. مگر آپ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو ایک جسم دیا ہے، ایک گھر ہے یہ بھی جس میں آپ نے لائف ٹائم رہنا ہے، اس کی بھی آپ نے حفاظت. تعمیر کرنی ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کی رینوویشن کرنی ہے. اس میں جو بیماری لگ رہی ہے اس کو آپ نے، یہ ایک گناہ بھی ہے. صحیح. اور ساتھ ساتھ پھر آپ نہ صرف یہ کرتے ہیں بلکہ آپ اپنے امراض کو اتنا بڑھا دیتے ہیں کہ پھر آپ حد سے زیادہ پیسے خرچ کر رہے ہوتے ہیں، ہاسپٹلائز ہو رہے ہوتے ہیں. اور آپ نے دیکھیں بات یہ ہے کہ مجھے کچھ ہوتا ہے، میری بہن مانور، مجھے شاید اتنی پریشانی نہیں ہو، لاکھ میں مرض سے گزر رہا ہوں، اگر مجھے ہاسپٹلائز کیا جاتا ہے میری فیملی پریشان ہوتی ہے. بالکل آپ کے ساتھ جڑی ہوئی فیملی، آپ کے جو لوگ بلڈ یہ ریلیشن سوچتے جو ہیں ہے. کہ یار یہ علاج مہنگا ہے، یا یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی یہ علاج ہم پرہیز نہیں کریں گے، ہم سست ہیں، ہم تو زندگی جب جیے یا مرے، ہم نے تو یہ نہیں کرنا. مرنا تو ایک دن ہے، جو اکثر لوگوں کی یہ تو آپ سوچ نے ہوتی مرنا ہے. ہے. مگر آپ پتہ ہے کیا کرتے ہیں جب آپ ہاسپٹلائز ہوتے ہیں اور آپ کی بہن بیٹیاں جن کے جہیز کے لیے آپ نے زندگی بھر پیسے جمع کیے ہوتے ہیں وہ 2 سیکنڈ میں پانی ہو جاتے ہیں. آپ نے جو ساری زندگی اپنی اولاد کے لیے ایک گھر بنایا ہوتا ہے، کوئی گاڑی بنائی ہوتی ہے، کوئی کاروبار بنا، سب تباہ ہو جاتا ہے. جی تو آپ تو خودکشی کر رہے ہیں بالکل اپنی فیملی ڈاکٹر کی. صاحب، یہ آپ بالکل صحیح بات کریں. فیملی کے پہلے آپ فیملی کا سوچیں، جبھی جو ہے پھر اپنی آپ کیئر آپ انہیں کریں گے. فائنینشلی بھی اور نقصان پہنچا رہے ہیں، فزیکلی بھی وہ آپ کے ساتھ ہاسپٹل میں رات رات بھر، دن دن بھر. پھر آپ کو اتنا سا زخم ہو جائے تو آپ کی پہلے انگلی کاٹی جاتی ہے، پھر آپ کا پاؤں کاٹا جاتا ہے، پھر گھٹنے تک، پھر آپ کے بالکل معذور ہو جاتے ہیں. تو یہ تو آپ ان ظلم سب کر سے رہے ہیں اس اپنے سب سے ساتھ. بچنے کے لیے بہتر یہ ہے کہ پہلے اپنے کیئر خود کریں، جبھی آپ کے گھر والوں کی بھی ایک کیئر تو ہوگی. علاج آپ وہ کریں. جی ڈاکٹر صاحب، جو انسولین کا ذکر کروں گی میں. یہ جو شوگر میں جب انسولین پہ پہنچ جاتا ہے انسان، آپ نے کہا تھا کہ انجیکٹیبل جب ہو جاتا ہے تو وہ زیادہ مشکل میں آئے. تو انسولین اگر کسی کو لگ رہی ہے اور وہ تو کہتے ہیں بس پھر لائف ٹائم کے لیے، تو اچھا اس میں یہ آپ کا جو طریقہ علاج ہے، آپ کی میڈیسن جو ہے وہ کس حد تک جو ہے کارآمد ثابت ہوتی ہے، لوگ یہ جاننا چاہیں گے. اور اللہ کس طرح تعالیٰ اویلیبل کی ہے، کہاں سے یہ ملتی ہے؟ بڑی مہربانی ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ ایک احسان ہے کہ اس وقت دنیا میں کوئی ایسی میڈیسن اب تک وجود میں نہیں آئی، نہ کوئی اسٹیرائڈ، کوئی بھی کسی قسم کی دوا کہ جو انسولین والے پیشنٹ کو دے دی جائے جی اور ویری فرسٹ ڈے اس کی انسولین سے جان چھوٹ جائے اور وہ تھوڑے عرصے بعد اس مرض سے ہی جان چھوٹ جائے اور ہماری ادویات بھی اس کے لیے بند ہو جائے. تو ہماری کوئی بھی مریض جب میڈیسن یوز کرتا ہے پہلے دن تمام ادویات اور انسولین سے جان چھوٹ جاتی ہے. وہ تمام ویکنیس، وہ تمام سمٹمز جو ڈائبٹک کے ہوتے ہیں اس سے جان چھوٹ جاتی ہے، یعنی اس مرض کا جڑ سے علاج ہو جاتا ہے. یہ زبردست. میڈیسن پوری دنیا کے اندر آپ کو ڈور اسٹیپ پہ موجود ہے. ہمارے نمبر UN نمبر بھی موجود ہے 03-021-111-222-381. اس سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے واٹس ایپ نمبر ہیں، ہمارے 55 ایجنٹس، ہمارے کال ریپرزینٹیٹیو جس کو ہم ہیلتھ ریپرزینٹیٹیو کہتے ہیں، HR، وہ کال ریسیو کر رہے ہیں، واٹس ایپ کے جواب دے رہے ہیں. تمام چیزیں میرے پاس آتی ہیں، اس کا میں ہی پھر جواب دے کر میڈیسن کو ہم پوری دنیا میں روانہ کر دیتے ہیں. یہاں ہمارا کلینک ہے انچولی میں، تو ہر مہینے میں تقریباً 6-7 دن میں یہاں ہوتا ہوں. باقی دبئی کے اندر 5 شہروں میں کلینک ہے، سعودیہ کے اندر ہے، تو وہاں پہ پھر پورے مہینے وزٹس ہوتے ہیں. تو الحمدللہ یہ ادویات ملتی ہیں، پوری دنیا سے رجسٹرڈ ہے. ہماری ادویات کی جو تیاری ہے، جڑی بوٹیاں پوری دنیا سے آ رہی ہوتی ہے، ایون کہ مدینہ شریف کی بھی جڑی بوٹیاں شامل ہیں. تو ان کو لانے میں، چیزیں پروسیس کرنے میں الحمدللہ یہاں پر ہم تمام تیاری ہمارے کراچی کلینک میں ہوتی ہے. مرکزی کلینک ہمارا یہی ہے، تقریباً 1000 گز کی جگہ ہے. تو وہیں میڈیسن کی تیاری بھی، پیکنگ بھی، مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ بھی ہمارا، اور ہمارے یہ پورا ایک نیٹ ورک ہے آپ لوگ کا. تو یعنی کہ الحمدللہ آل اوور دی ورلڈ جو ہے، اگر آپ کہیں پہ بھی جو ہیں آپ دوائی لینا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں سے رابطہ کر کے ان کو مل جاتی ہے دوائی. یہاں پہ بات کروں گی کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جب آپ شوگر کے ایک پیشنٹ ہو گئے ہیں تو اس کے بعد آپ کے پاس جو علامات سب سے پہلی وہی بات ہو رہی تھی، گردوں کی تکلیف میں آ جاتا ہے.
جب گردوں کی تکلیف ہوتی ہے تو ڈاکٹر صاحب گردوں کی تکلیف کی کیا علامات ہیں؟ کیا یہی ہے کہ آپ کو بار بار جو ہے یورین پاس کرنے کے لیے جانا پڑتا ہے واش روم، اور پھر آپ کو بیٹھا نہیں جا رہا، آپ پانی بھی زیادہ نہیں پی رہے جبکہ پھر بھی آپ کو حاجت محسوس ہو رہی ہے؟ کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ اصل میں ڈائبٹک جو مرض ہے نا، یہ شوگر کا مرض، یہ کرتا یہ ہے کہ مثال کے طور پہ جیسے آپ موبائل چارج پہ لگاتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں سائن چاہیے ہوتا ہے الیکٹریسٹی کے. جی. اگر آپ صرف پازیٹیو میں نیگیٹو، اسی طرح انسولین جو ریلیز ہوتی ہے پینکریاس سے، لبلبہ سے، اور گلوکوز جو آپ کھانے میں لیتے ہیں، یہ دونوں لاک اور کی کا کام کرتے ہیں، تالا چابی کا. یہ دونوں بائنڈ پازیٹیو نیگیٹو ایک کوئی الیکٹریسٹی جنریٹ کرتے ہیں، اور یہ آپ کی باڈی کے تمام سیلز جو مائکرو آرگینزم ہوتا ہے، کروڑوں سیل سے مل کے ایک باڈی بنی ہے. جی. یعنی اس کی مثال میں اس طرح دیتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی کہ بیسک یونٹ آف لائف سیلز ہوتے ہیں، اتنی سی جگہ پہ ہزاروں سیلز موجود ہیں. بالکل. جو کہ ایک عام آنکھ سے ایک سیل نہیں دیکھا جا سکتا. صحیح. بہت سارے سیلز مل کے یہ ٹیشو بنتا ہے، ٹیشو مل کے ایک آرگن بنتا ہے، پورا آرگن مل کے ایک سسٹم بنتا ہے، اور پورے سسٹم مل کے ایک باڈی بنتی ہے. اس کی چارجنگ ہے گلوکوز اور انسولین. اب جب انسولین کی کمی ہو جاتی ہے، گلوکوز کی مقدار بڑھ جاتی ہے، تو جس طرح آپ کا موبائل ڈیڈ ہو جاتے ہیں، بیٹری پھٹ جاتی ہے، خراب ہو جاتے ہیں، چارجر جل جاتے ہیں، موبائل جل جاتے ہیں، کہ پھر آپ دیکھتے ہوں کہ وولٹیج زیادہ آ گئے، کسی بھی چیز کی اور ذاتی نیوٹرل آپ کا نہیں ہے، تو وہ آپ کی چیز خراب ہو جائے. یہی پوری باڈی کے ساتھ ہوتا ہے. اب اس باڈی کے اندر جو بالکل سینسیٹیو آرگنز ہوتے ہیں، جیسے کہ آنکھیں ہیں، گردے ہیں، وہ زیادہ افیکٹو ہوتے ہیں. آپ کی جنسی کمزوری ہے، یہ چیزیں زیادہ افیکٹ ہوتی ہیں. تو وہ آپ کو پھر جو ظاہری لگ رہا ہوتا ہے کہ پیشاب کا زیادہ آنا، جبکہ آپ کے تمام سسٹم متاثر ہو رہے ہوتے ہیں. اب سیلز آپ کی پوری باڈی میں ہیں، تمام آرگنز میں ہیں، تمام سسٹم میں ہیں، تمام ٹیشوز میں، وہ آپ کو ڈیمیج کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ایک جو آپ کا دفاعی نظام ہے وہ کمزور ہو کے تباہ ڈسٹرائے ہو جاتا ہے. صحیح. ڈاکٹر صاحب کیا ایسا بھی پاسبل ہے کہ اگر آپ کے ساتھ یہ گردوں والی پرابلم ہے وہ پہلے سٹارٹ ہو گئی تو وہ بھی اسی طریقے سے دوسری اور بیماریوں کو لے کے آ جائے گی، جس طرح شوگر جو ہے؟ دیکھیں، بیماری کبھی بھی دوسری بیماری کو نہیں لاتی، پھر مگر اس کا آرٹیفیشل علاج جو ہے اس وقت، جو اس دور حاضر میں اس وقت رائج ہے، وہ آپ ایک بیماری کا علاج کریں گے تو 4 بیماریاں آپ کو ہونی ہیں. آپ نے ایسا بھی سنا ہوگا کہ کینسر ہے ایک پیشنٹ کو، اور ابھی تک ہم نے کسی ڈاکٹر کو دکھا کے اس کا ہم نے اس طرح سے علاج شروع نہیں کیا. تو وہ بالکل ٹھیک ہے، چل پھر رہا، بولا کینسر ہو، یار ابھی تو میں نے چلتے پھرتے دیکھا. مگر جس دن کیمو ہوتی ہے، جی. جس دن بایوپسی ہوتی ہے، اس دن آپ لیزر تھراپی ہوتی ہے، اس دن سے آپ دیکھتے ہیں کہ وہ مریض ڈھلنا شروع ہو جاتا ہے، جی اور بالکل اپنی موت کے بالکل تیزی سے قریب چلا جاتا ہے. بالکل. یہ ایک ایگزامپل ہے. ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے جو اگزامپل دی ہے یہ ایسی ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ جو بھی اس وقت سن رہا ہے اور دیکھ رہا ہے اسے سمجھنا چاہیے کہ اپنا خیال کس طرح رکھنا ہے، کہ اپنے آپ کو جو ہے خود موت کے منہ میں جو ڈالنے والی بات ہوتی ہے نا، یہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے. اپنی کیئر خود کریں. یہاں لیتے ہیں ایک بریک، اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. جی بریک سے آگے واپس، اور بریک پہ بھی جب میں تھی ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہی تھی کہ کس طریقے سے آپ طریقہ علاج جو ہے آپ کا کام کر رہا ہے، اور خاص طور سے آپ نے پاکستان میں جب ہیں تو پاکستان کے لیے آپ کام کر رہے ہیں. آج کل آپ پاکستان میں ہی ہیں. پھر آپ نے کہا کہ مدینے میں جو ہے آپ بہت زیادہ آپ کے پیشنٹ بھی ہیں اور وہاں پہ کام ہو رہا ہے. مدینے کا ذرا طریقہ علاج کیا ہے، کہاں کہاں پہ آپ کی کلینکس ہیں، اور کس طرح سے جو پیشنٹ جو ہیں آپ تک آتے ہیں، یہ ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیے. اصل میں جو یو اے ای کے اندر، ویسے تو ہمیں اس وقت قطر، عمان، مسقط، وہاں پہ بھی اپنے بحرین میں، کویت میں کلینک اوپننگ کے لیے بالکل ساری چیزیں تیار ہیں، مگر ٹائم نہیں ہے اس وقت، کیونکہ فزیکلی ہماری فیلڈ ایسی ہے کہ جب تک میں فزیکلی پیشنٹ سے نہیں ملتا تو وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے. اچھا، آپ ہر پیشنٹ سے ملتے ہیں اگر کلینک پہ آتا ہے تو؟ ڈیفینیٹلی وہ تو ملنا، وہ آئے ورنہ ہیں، ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ کی کوئی ٹیم ہے جو اسے گائیڈ کر اس دے. کی ترتیب یہ ہے کہ ہمارے تقریباً کوئی 50 کوسچنز کا ایک پیپر ہوتا ہے، اوکے. جو کہ اسکیننگ کہلاتا ہے، سروے جس میں کی ہم طرح. اس میں یہ ہم پوری اس کی ہسٹری لیتے ہیں تمام بیماریوں کی، چاہے وہ کسی بھی مرض کے لیے آئے ہوں، تو اس میں پوری ہسٹری اسکیننگ ہماری ٹیم کرتی ہے. اسکیننگ ہونے کے بعد پھر وہ میرے پاس آتے ہیں، تو بڑا آسان ہو جاتا ہے کہ رش سے بچنے کے لیے. اور میں بھی کیونکہ ایک عرصے سے تقریباً 10-15 سال ہو گئے لوگوں سے، پہلے تو میں کالز پہ بھی بات کیا کرتا تھا، واٹس ایپ پہ بھی بات ہوتی تھی، ابھی بھی آن لائن میری کنورسیشن ہوتی ہے، ویڈیو کال اپائنٹمنٹ بھی ہوتے ہیں، اور وائس کال بھی ہوتے ہیں، اور کنورسیشن اپائنٹمنٹ اب تو بھی ہوتے ہیں. زندگی بہت آسان ہو گئی ہے. ہاں، تو وہ مگر یہ بول بول کے دیکھیں نا، آپ گلا سوج گیا. ہاں. ہمیں بڑا
थक जाता हूँ तो कोशिश ये होती है कि स्कैनिंग हमारी पूरी टीम कर ले और जब वो मेरे पास आए तो बस फिर हम फाइनल चीज़ें डायग्नोज करके उन्हें मेडिसिन दे दें। सही। क्योंकि बात ये है कि हमारे यहाँ हो ये गया है और मरीज भी इस बात के लिए एग्री है Excuse me. कि दवा भले कारामद हो या ना हो, बट डॉक्टर जो है थोड़ा सा चिकनी चुपड़ी बातें जो है ना, थोड़ी सी जिसको हम कहते हैं वो बातें ऐसी है कि हकीम साहब नब्ज देख रहे हैं, बड़े हकीम साहब हैं नब्ज वाले, अल्लाह का शुक्र मैं नब्ज देखता हूँ, मगर आप अभी आपके टीवी चैनल पे भी या किसी भी मेरे किसी प्रमोशन पे कहीं नहीं लिखा होता कि नब्ज शनास। वरना हकीम के बारे में यही कहा जाता है कि हकीम जो है हमने वो कभी आपको चीज का नब्ज हम देख के दावा बता नहीं देते हैं करते, बीमारी का। हम चीजें नहीं बताते, जबकि अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का इतना करम है, एहसान है कि मरीज की आंखें, चेहरा, बॉडी लैंग्वेज, चलना फिरना हमसे बातें करता है। आपने क्योंकि कहा कि मैं फिजिकली मिलता हूँ, इस यही रीजन है शायद जो आप फिजिकली मिलते हैं। तो वो जब रूम में एंटर होता है पेशेंट, बहुत सारी चीजें उसकी बॉडी हमसे कर चुकी होती है। सही। तो डॉक्टर साहब ये जो सर्वे है, आपके जो क्वेश्चन पेपर है जो आप कहते हैं फॉर्म की सूरत में आप देते हैं, क्या ये ऑनलाइन भी है? अगर ऑनलाइन है तो अगर आपसे ऑनलाइन ट्रीटमेंट करवानी है तो वो उसको फिल पूरी करेंगे? दुनिया में कहीं भी पेशेंट है तो हमारे जो एचआर हैं, हेल्थ रिप्रेजेंटेटिव, वो उनसे पूछेंगे ये सारे क्वेश्चन और उसके आंसर्स लेने के बाद वो फिर मुझसे वीडियो कॉल, व्हाट्सएप कन्वर्सेशन, कॉल कन्वर्सेशन, उस पर हम फिर उनको चीज़ें डायग्नोज करके दवाएं पूरी दुनिया में डोर स्टेप पे भिजवा देते हैं। अब जब मैं फिजिकली मौजूद होता हूँ यूएई या कैसे यानी सऊदी अरब के अंदर, तो वहाँ पे लोगों से मुलाकात होती है। एक फ्राइडे मेरा होता है रियाज, एक फ्राइडे होता है मेरा मक्का शिफ्ट, तो तकरीबन हर 15 दिन में मेरा उम्रा भी हो रहा होता है। तो हम मक्का और जद्दा के मरीज़ हम मक्का में देख लेते हैं, 1 घंटे का डिस्टेंस है, गाड़ी अपनी होती है क्लिनिक की। इसी तरह हम मक्का में वो मदीने में देख रहे होते हैं, फिर रियाज भी जा रहे होते हैं तो वो कंपनी की गाड़ी में ही जाते हैं। अब यूएई से भी इसी तरह तमाम शहरों के अंदर ऑल्टरनेटिव मेरी मुलाकातें होती हैं मरीज़ से, और अल्लाह का शुक्र है लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। इवन वहाँ के लोकल अरबी जो कि यकीन नहीं करते, वो इतना अप्रिशिएट करते हैं और इतनी इज्जत, दावतें, प्रोटोकॉल। अभी मैं हज पे भी था तो इतना प्रोटोकॉल मिलता है, इतनी इज्जत मिलती है अल्हम्दुलिल्लाह इन्हीं अद्वियात के बिहार। और ये सब अल्लाह की तरफ से ही होता है। बिल्कुल। यहाँ पे मैं बात करूँगी, ये आवाम जो आपको देख रही है, जो ऐसे मरीज़ जो अपना इलाज नहीं करवा पाते, महंगा इलाज बहुत होता है, हॉस्पिटल्स के चक्कर काटना और फिर फीसें देना और फिर उसके ट्रीटमेंट करवाना बहुत मुश्किल मरहला है, आसान नहीं है, और ख़ास तौर से ऐसे शख्स के लिए जो खुद मरीज़ हो। तो यहाँ पे वो जानना ये चाहते हैं कि आपकी जो मेडिसिन है कितनी अफोर्डेबल है, हर शख्स अफोर्ड कर सकता है? इसमें मेडिसिन हमारी 2-3 हज़ार रुपये वीकली से शुरू होकर और हज़ारों तक भी जाती है। अब जिस तरह का मर्ज है और जिस तरह का केस है उसको देखा जाता है। अब मिसाल के तौर पे कि अक्सर अद्वियात हमारी 10 से 15 हज़ार के दरमियान भी होती हैं, 5 to 6 ये एवरेज है वीकली। मगर आप ये देखें कि ये इलाज सिर्फ 2-3 महीने का होता है। अक्सर मरीज़ कुछ कंप्लेन करते हैं कि भाई ये दवा इतनी महंगी है, उनको ये भी लग रही होती है। मगर बात यह है कि ये अद्वियात आप ये देखें कि सिर्फ 3 महीने का खर्चा है आपका जी। जबकि आप जो दूसरा तरीका इलाज है, जिंदगी भर दवा इस्तेमाल करनी है, बीमारी भी खत्म नहीं होनी, 10 बीमारी और पैदा होनी है, फिर वो दवाएं ऐड होंगी, फिर आप जो हर 4-6 महीने में हॉस्पिटलाइज होंगे, तो वो तो एक करोड़ों का ना खत्म होने वाला खर्चा है। सही। और ये 3 से 6 माह के अंदर आपकी जान छूट जाती है बीमारियों से। तो मैं ये समझता हूँ कि लोग बड़े बड़े हॉस्पिटल जाते हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, वहाँ पे सिर्फ ओपीडी फीस भी 10-20 हज़ार वही रुपये मैंने जिक्र किया कि आसान नहीं होता है। एक तो शख्स बीमार, उसके बाद बीमारी के बाद फिर उसका जाना, फिर आपने खुद भी बयान किया, फिर फैमिली का वो सब कुछ देखना पड़ता है फैमिली को। आप डायलिसिस का खर्चा देखें ना, कितना ज्यादा डायलिसिस का खर्चा। अगर आप प्राइवेट करा रहे हैं, अगर आप गवर्नमेंट लेवल पे करा रहे हैं तो आपको हफ्ते में 3-4 बार जाना है, फेस्टूला लगा हुआ है, आप एक अजियतनाक जिंदगी गुजार रहे हैं, 6-6 घंटे की वेटिंग होती है एक डायलिसिस करवाने पे। तो ये आसान नहीं है किसी के लिए भी। क्या मैसेज देंगे इन लोगों को जो जिनको आपने कहा कि भाई अपना लाइफस्टाइल चेंज करें, और फिर अगर आपके पास आते हैं तो आप तो जाहिर सी बात है आपकी फौरी कोशिश होती है कि इनको जो है इस तरह की गाइडलाइन दें, फिर मेडिसिन जो है आपकी। क्योंकि इस वक्त करोड़ों लोग हैं जी, मैं कितनी मार्केटिंग करूं, कितने मरीज आ जाएंगे, कितने लोगों को बता देंगे। तो मेरे पास रहें, मेरे पास आने से पहले अपनी ज़िंदगी कुदरती और नेचुरल तौर पर, फितरी तौर पर ढाल दें, ताकि अल्लाह ना करे आपको ये मुझे अमराज पैदा हो और मुझ जैसे या किसी भी डॉक्टर के पास आपको जाना। जी, सही आपने बात की कि ये तो हकीकत है कि पहले अपने आप को आप खुद देखेंगे, मगर हमारा बस क्या कहना चाहिए कि एक अलमिया है कि लिविंग स्टाइल हमारा, हमारी सोसाइटी, हम लापरवाह शायद इसी वजह से। पाकिस्तान पे अल्लाह ताला की रहमत कुछ ज्यादा ही है। हमारे यहाँ जब अल्हम्दुलिल्लाह जब सुनामी आता है तो हम सुनामी देखने जाते हैं सीपीओ पे कि सुनामी होगा कैसे। हम कुदरती आफात को भी सीरियस नहीं लेते, हम बीमारियों को भी सीरियस नहीं लेते, हम परहेज को सीरियस नहीं लेते। और फिर ये जो एक तरीका इलाज इस वक्त दुनिया में राइज हो गया है, इसकी अद्वियात खाने के बाद वक्ती तौर पे हम इतना रिलैक्स हो जाते हैं कि हमें फिर बीमारी नहीं लगनी, जबकि ये नुकसानदेह है।
ہم اس روم میں بیٹھے ہوئے میری بہن, باہر اگر کوئی دہشت گرد آتے ہیں ہمیں وقت سے پہلے پتہ چلے گا تو ہم اس کے انتظامات کر لیں گے. اگر ہمارا وہاں سے نظام منقطع ہے تو ہمیں خوش نہیں ہونا چاہیے کہ بھائی ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا باہر کیا ہو رہا ہے, ہم تو سب کچھ ہیپی ہے. صحیح. وہ اس کو کہتے ہیں پازیٹیو رپورٹنگ. اور پازیٹیو رپورٹنگ ہماری طرف سے تو آج پوری کوشش تھی کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو یہاں پہ بٹھائیں تو پازیٹیولی ہم سب کو بتائیں. آپ کا بہت شکریہ آج کے پروگرام میں آپ تشریف لے کے آئے. اور اپنے ناظرین سے یہاں پہ میں یہ کہوں گی کہ ڈاکٹر صاحب نے جتنی بھی باتیں کی, انفیکٹ میں اس بات پہ بہت اپریشیٹ کروں گی ڈاکٹر صاحب کو کہ وہ خالی اپنی میڈیسن کی بات نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں کہ پہلے آپ کو جو ہے اپنے آپ سے پیار کرنا ہے, آپ کو اپنا خیال رکھنا ہے, آپ اپنے لیونگ سٹائل کو جو ہے وہ چینج کریں, اپنی زندگی میں جو ہے روزمرہ کی زندگی میں جو کھانا آپ کھاتے ہیں اسے اس طرح کا کھائیں جو آپ کے لیے جو ہے فائدہ مند ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو بہت اچھی بات جو میں اکثر کرتی ہوں کہ اپنے سے پیار آپ خود کریں, اپنے سے جب آپ پیار خود کریں گے تو آٹومیٹکلی سب کچھ صحیح ہوتا چلا جائے گا. اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ رکھے. اسی بات کے ساتھ ماہنور علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.